باپ کی وجہ سے بیٹا کا نام نکلتا تھا، لیکن میرا نام میرے بیٹے نے نکالا ہے، کیونکہ پوری دنیا میں اس کو لوگوں نے بہت چاہا، اس کو پیار دیا، تو مجھے اس پہ جو ہے بہت خوشی حاصل ہوئی ہے۔ میرا نام امام داد ہے اور میرے بیٹے کا نام محمد رضا داد۔ ہمارا گاؤں جو ہے اپر ہنزا گلمت گوجال سے ہمارا تعلق ہے۔ جس وقت اس کی ویڈیو وائرل ہوا تھا تو اس وقت سوشل میڈیا پہ اس کا کافی چرچا ہوا، تو ہمیں بیسیکلی مجھے جو ہے سر بہت خوشی ہوئی، کیونکہ میرے بیٹے کا ایج جو ہے سر چھوٹا تھا، لیکن اس کی پرفارم شاید صحیح رہے، وہ پوری دنیا میں وائرل ہو گیا۔ اس کی ویڈیو جو ہے اس کی خالہ شنیلا رضا نے کی تھی اور فیس بک پہ اپلوڈ کیا سر، اور اس وقت اس کی عمر جو ہے کوئی 4 سال کے لگ بھگ تھے سر۔ جس دن میں نے اس کی ویڈیو بنائی پھسو میں، تو وہ ویڈیو میں نے جس اپنے ہی پروفائل پہ، اپنی واٹس ایپ اسٹیٹس پہ، اپنے فیس بک میں نے پروفائل پہ میں نے اس کو اپلوڈ کیا، اور جس دن میں نے اپلوڈ کیا اسی دن سے آج تک کا دن اس کو بہت زیادہ پذیرائی ملی، اور یہ اب ہمارا اسٹار ہے ماشاء اللہ۔ اس کے فین فالوورز بہت زیادہ ہے، اس کو بہت زیادہ یہ لوگ لائک کرتے ہیں، اس کی ویڈیوز کو، اس کی اسمائل کو، اس کے ڈانس کو۔ لوگ اسلام آباد سے، کراچی سے لوگ اس سے ملنے کے لیے جو ہے سر ہمارے گھر آتے ہیں، تو ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں سر، تو ہماری خوشی ہے اس میں، تو اس کو بہت پیار دیا لوگوں نے۔ جو ہمارا گاؤں ہے سر گلمت، وہاں پہ تو لوگ اس کے بہت چاہتے ہیں، وہ اس کی عزت کرتے ہیں، وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ یہ بچہ آگے جائیں تاکہ ہمارا نام روشن کرے، ایریا کا نام روشن کرے، ملک کا نام روشن کرے۔ یہ اپنے اسی ڈانس کو لے کے یہ پورے دنیا میں ہنزا کو، پاکستان کو یہ پروموٹ کر رہے ہیں، اس ڈانس کو پروموٹ کر رہے ہیں، ہمارا ایک کلچر کو پروموٹ کر رہا ہے، تو مجھے خود بہت پرسنلی مجھے بہت خوشی ہوئی۔ اگر یہ اس ڈانس کی فیلڈ کو آگے لے جاتا ہے سر، اس میں یہ صحیح پرفارم کرتا ہے، ترقی کرتا ہے سر، تو میرے طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے سر، ہم اس کو ویل ڈن کہتے ہیں۔ اس فیلڈ میں آگے جانا چاہیے۔